السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل ٹیکنیکل اسلامک. آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں, آپ کو بہت زیادہ کھانسی ہوتی ہے کیا؟ آپ کو سال دو سال دس سال بیس سال پرانی کھانسی ہے یا آپ کو کالی کھانسی ہے؟ آپ علاج کراتے کراتے تھک چکے ہیں, عاجز و پریشان ہو چکے ہیں. آپ ہر طریقے کی دوائی, میڈیکل کی دوائی, حکیم آیورویدک ویدس تمام دوائیاں آپ کھا چکے ہیں, کہیں سے بھی آپ کو راحت و آرام نہیں مل پا رہا, تو الحمدللہ میں یقین کامل کے ساتھ اللہ کے کلام پر بھروسہ رکھنے کے بعد گارنٹی کے ساتھ بول رہا ہوں, کیسی بھی کھانسی ہو, کتنی پرانی بھی کھانسی ہو, الحمدللہ 11 دن کے اندر ہر طریقے کی کھانسی کو جو ہے راحت و آرام مل جائے گا. بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو ہے, آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے لوگ اتنی پاورفل ویڈیو سے فائدہ حاصل کیا کریں. تو چلیے دوستو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے میں آپ کو جو ہے یہ لکھنے کا طریقہ آپ کو بتا دیتا ہوں, پھر کس طریقے سے اس کا استعمال کرنا ہے وہ طریقہ آپ کو بتانے والا ہوں. تو دوستو آپ کو کیا میٹیریل کا جو ہے کف, چائے پینے کا کف بنتا ہے, اسی میٹیریل کی ایک پلیٹ بنتی ہے, اس کو بولا جاتا ہے چینی کی پلیٹ. وہ چینی کی پلیٹ آپ کو لینی ہے, زعفران اور گلاب دونوں کو مکس کر کے آپ کو جو ہے ایک بازار سے جو ہے ایک ہیڈ پین لینے کا ہے, جس پین کے اندر انک بھری ہوئی ہوتی ہے, جو ایک پورا پاکٹ آتا ہے جس میں 12 کلر کے پین ہوتے ہیں, تو وہ پین آپ کو لینا ہے, اس کی سیاہی آپ کو دھو لینے کی ہے, اور زعفران کو جو ہے اس کے اندر آپ کو جو ہے بھر دینے کا ہے. بھرنے کے بعد میں جو ہے آپ کو یہ تعویذ جو ہے آپ کو اس پلیٹ کے اوپر جو ہے لکھنا ہے. پہلا آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنا ہے, پھر یا حفیظو یا حفیظو یا حفیظو تین مرتبہ لکھنا ہے, پھر اس کے بعد میں آپ کو قص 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 یہ تین مرتبہ لکھنا ہے, پھر اس کے بعد میں آپ کو جو ہے مانعت الماع آپ کو اس طریقے سے یہ پورا لکھ دینا ہے. لکھنے کے بعد میں جو ہے اگر آپ کے گھر کے اندر یا آپ کے پڑوس کے اندر کوئی حاجی صاحب ہیں تو ان سے آب زمزم تھوڑا سا لے لیجیے گا, اور ایک بالٹی کے اندر یا ایک بوٹل کے اندر جو ہے آب زمزم کا جو ہے پانی میں آپ ملا لیجیے گا. آب زمزم اگر آپ کو نہیں ملتا ہے تو آپ جو ہے ندی کا پانی لے لیجیے گا یا بوڑی کا پانی لے لیجیے گا, بطور مجبوری جو آپ کے گھر کے اندر جو پانی پیتے ہیں وہی پانی لے لیجیے گا. پہلے وہ دیکھ لیجیے گا جو میں نے آپ کو بتایا, پھر اس کے بعد میں جو ہے اسی پانی سے جو ہے آپ کو پلیٹ کو دھونا ہے, دھو کر کے جو ہے کھانسی والے مریض کو پلا دینا ہے. اس طریقے سے آپ کو جو ہے صبح کو پینا ہے, اور اسی طریقے سے آپ کو لکھ کر کے جو ہے شام کو پینا ہے. انشاءاللہ العزیز 11 دن تک آپ پئیں گے تو رب کے فضل سے کیسی بھی کھانسی ہو, پرانی کھانسی ہو, اچھی کھانسی ہو یا بری کھانسی ہو, کیسی بھی کھانسی ہو, ہر طریقے کی کھانسی کو جو ہے الحمدللہ آرام مل جائے گا. بہت ہی بہترین پاورفل مجرب تعویذ ہے, کھانسی کو دور کرنے کے لیے ضرور آزمائیں, فائدہ اٹھائیں. ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا, آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں, ساتھ موجود والا آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں. ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں.